हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू परदेसी रिएक्शन यूट्यूब चैनल। आज मैं इस वीडियो पे रिएक्शन करने वाला हूं। उसका टाइटल है नॉलेज अबाउट पाकिस्तान के बारे में मालूमात। और इस वीडियो को अपलोड किया है अननोन ज्ञान यूट्यूब चैनल ने। तो देखते हैं इस वीडियो में कि पाकिस्तान के बारे में कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन या कौन कौन सी मालूमात शेयर की गई है। सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। अस्सलाम वालेकुम। ये तो हम सबको मालूम है पाकिस्तान 1947 में आज़ाद हो गया था। ये भी हम सबको मालूम है पाकिस्तान और हिंदुस्तान एक ही हुआ करते थे और पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बनने वाला सबसे पहला इस्लामी मुल्क है। इसके अलावा ऐसे और भी बहुत सारे फैक्ट्स हैं जिन पे आज हम बात करने जा रहे हैं। आइए इस पे बात करते हैं। अननोन ज्ञान 2018 के सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की आबादी 212 मिलियन है। 21 आबादी करोड़। पाकिस्तान को दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क भी बनाती है। अगर पाकिस्तान के रकबे की बात की जाए तो पाकिस्तान का रकबा 7,96,096 मुरबा किलोमीटर है, जो कि पाकिस्तान को दुनिया का 33वां बड़ा मुल्क बनाता है। पाकिस्तान का कैपिटल 33 सिटी इस्लामाबाद है। जब पाकिस्तान बना था तब पाकिस्तान का कैपिटल सिटी कराची था। बाद अज़ा कैपिटल सिटी इस्लामाबाद को बना दिया गया। इस्लामाबाद ना सिर्फ पाकिस्तान का खूबसूरत तरीन शहर है बल्कि लंदन के बाद दुनिया का मोस्ट ब्यूटीफुल कैपिटल सिटी भी है। इस्लामाबाद की आबादी ये बात मुझे फर्स्ट टाइम पता लगी। 10 लाख है। अगर आप इस्लामाबाद सैर व तफरीह के लिए जाना चाहते हैं तो फैसल मस्जिद, सेंट टोरस मॉल, पाकिस्तान मोनूमेंट, दामने को, मार्गिला हिल्स, रावल लेक, लेक व्यू पार्क, मार्गिला हिल्स नेशनल पार्क, अयूब नेशनल पार्क का ज़रूर विज़िट कीजिएगा। यकीनन ये तमाम मकामात आपको बेहद पसंद आएंगे। पाकिस्तान के सूबों की बात की जाए तो पाकिस्तान के 4 सूबे हैं: पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान। 4 नहीं, पाकिस्तान के 5 सूबे हैं। पंजाब का कैपिटल सिटी लाहौर है, जिसे पाकिस्तान का दिल भी कहा जाता है। लाहौर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर भी है। अगर सूबा पंजाब के रकबे की बात की जाए तो सूबे का रकबा 2,05,344 किलोमीटर है। सूबा पंजाब की आबादी 11 करोड़ है। लाहौर शहर पाकिस्तान का बहुत बड़ा भी कहलाया जाता है। अगर लाहौर के सियाहती मकामात की बात की जाए तो इसमें बादशाही मस्जिद, लाहौर बहुत खूबसूरत, शालीमार बाग, मीनार पाकिस्तान, लाहौर म्यूज़ियम, लाहौर ज़ू, बाग जिना, जो आइलैंड, रेस कोर्स पार्क, एफिल टावर बहरिया टाउन, वाइल्ड लाइफ पार्क, आर्मी म्यूज़ियम, सोजो वाटर पार्क, वापटा हाउस और वाहगा बॉर्डर वगैरह शामिल हैं। लाहौर में रहने वाला तो हर कोई इन पॉइंट्स को विजिट कर लेता है। अब बात करते हैं सूबा सिंध की। आबादी के लिहाज से सिंध पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा है। सूबा सिंध की आबादी 4,78,00,000 के करीब है और सिंध का रकबा 1,40,283 किलोमीटर है। सिंध का कैपिटल सिटी कराची है। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। कराची को रोशनियों का शहर और शहर कायद भी कहा जाता है, क्योंकि पाकिस्तान के बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इसी शहर में पैदा हुए थे। कराची शहर के तफरीही मकामात में मोहट्टा पैलेस, मज़ार कायद, क्लिफ्टन बीच, एयरफोर्स म्यूज़ियम, नेशनल म्यूज़ियम ऑफ पाकिस्तान, सी व्यू, चारना आइलैंड, सफारी पार्क, कराची ज़ू, दो दरिया, पिकनिक वर्ल्ड वाटर पार्क, बहरिया डांसिंग फाउंटेन, मनोरा बीच और अस्करी पार्क वगैरह नुमाया है। यकीनन ये तमाम तफरीही मकामात काबिल-ए-दीद हैं। अब बात करते हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा के लायक है। सूबे की आबादी की बात की जाए तो खैबर पख्तूनख्वा की आबादी 3,55,00,000 के लगभग है और इस सूबे का रकबा 1,01,741 किलोमीटर है। KPK का कैपिटल सिटी पेशावर है। पेशावर शहर को फूलों का शहर भी कहा जाता है। पेशावर एक बड़ा कारोबारी मरकज़ भी है, जबकि पेशावर शहर की आबादी 19 लाख है। पेशावर शहर के तफरीही मकामात की बात की जाए तो इन जगहों में पेशावर म्यूज़ियम, खालिद बिन वलीद पार्क, मस्जिद मोहब्बत खान, शाही बाग, क्लॉक टावर, जमरूद फोर्ट, चिनाब पार्क, बाबे खैबर और कपूर हवेली वगैरह नुमाया है। इस सूबे को इस वजह से भी सियाहत के लिए ख़ास समझा जाता है क्योंकि ये सूबा कुदरती हुस्न से मालामाल है, जैसे कि बहुत खूबसूरत एरिया है यहाँ पे। स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है। सैफुल मुलूक नेशनल पार्क, जहाँ के मकामी लोगों के मुताबिक यहाँ हर रात परियाँ इस झील पर आती हैं। इसके अलावा नारान, बहुत खूबसूरत लोकेशन हैं, चित्राल, कलाम, शोकरान, मालम जब्बा, मंगोरा,
بشام سٹی اور کمراٹ ویلی وغیرہ قابل دید ہیں۔ اب بات کرتے ہیں صوبہ بلوچستان کی۔ صوبہ بلوچستان آبادی میں سب سے چھوٹا جبکہ رقبے میں پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ سیاسی اختلافات کی وجہ سے صوبہ بلوچستان کو خاص اہمیت نہیں دی گئی جتنی دینی چاہیے تھی، کیونکہ یہ صوبہ بھی قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ صوبہ بلوچستان کی آبادی 1,23,00,000 ہے، جبکہ صوبے کا رقبہ 3,47,190 کلومیٹر پر مشتمل ہے۔ بلوچستان کا کیپٹل سٹی کوئٹہ ہے۔ کوئٹہ شہر کی آبادی 2017 کے سروے کے مطابق 10 لاکھ ہے۔ کوئٹہ شہر کے تفریحی مقامات کی بات کی جائے تو ان جگہوں میں کرخاسا پارک، منی فورٹ، ہنا اورک واٹر فال، عسکری پارک، ہنا لیک، ہزار گنجی نیشنل پارک، جبل نور القرآن نمایاں ہیں۔ اس کے علاوہ زیارت بھی اسی صوبے میں ہے جہاں بانی پاکستان محمد علی جناح نے اپنی زندگی کے آخری سال گزارے تھے۔ اس جگہ کو زیارت ریزیڈنسی بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر بھی پاکستان کا حصہ ہیں۔ گلگت بلتستان کو جنت کا ٹکڑا بھی کہا جاتا ہے کیونکہ قدرتی حسن سے مالا مال یہ جگہ سیاحوں کو اپنی خوبصورت جھیلیں، دل کو لبھانے والی آبشاریں اور کشمیر گلگت بلتستان کی پہچان ہے۔ گلگت بلتستان کے تفریحی اور سیاحتی مقامات کا ذکر کیا جائے تو ان میں خباسی ریزیڈنس، دیوسائی نیشنل پارک، بلتیت فورٹ، کھار پوچو فورٹ، کٹپانا ڈیزرٹ، راکا پوشی ویو پوائنٹ، خنجراب نیشنل پارک، شگر فورٹ، گرین لیک، رائے کوٹ برج، خونزا ویلی، فیری میڈوز، منتھوکا واٹر فال، اسکردو، ساتپارا لیک، لولوسر نیشنل پارک، کچورا لیک، شنگریلا پارک، عطاباد لیک، راکا پوشی، سرینا ہوٹل، نلتار لیک اور بابوسر ٹوب وغیرہ شامل ہیں۔ گلگت میں بہت سارے وزٹنگ پوائنٹس ہیں تو ان جگہوں پر جانا مس نہیں کرتے۔ اب بات کرتے ہیں آزاد کشمیر کی۔ پاکستان اور انڈیا کے اختلافات کی وجہ سے کشمیر کو اتنا زیادہ ایکسپلور نہیں کیا گیا، لیکن آج کی ویڈیو جس قدر ممکن ہوا ہم کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے۔ آزاد کشمیر کی آبادی 2017 کے سروے کے مطابق 40 لاکھ ہے۔ آزاد کشمیر کا کیپٹل سٹی مظفر آباد ہے۔ آزاد کشمیر کے اگر سیاحتی مقامات کی بات کی جائے تو ان جگہوں میں نیلم ویلی، راولا کوٹ، بنجوسا لیک، جہلم ویلی، رام کوٹ فورٹ، تولی پیر، پیر چناسی، لیپا ویلی، ریڈ فورٹ، شاؤنڈر لیک وغیرہ شامل ہیں۔ آپ لوگ بھی ان مقامات کو ضرور دیکھنے جائیے گا، یقیناً آپ بھی ان مقامات کی سیر سے بہت لطف اندوز ہوں گے۔ کشمیر کا ایریا تو بہت خوبصورت ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ کشمیر کا نکیال ہو یا کوٹلی ہو، بہت خوبصورت ایریاز ہیں وہ۔ آپ جتنی بھی ویڈیوز دیکھ لیں لیکن اپنے کنٹری کی ویڈیو دیکھ کے جو فیلنگ آتی ہے اس کا لیول ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ سب سے پہلے میں ان کی ایک کریکشن کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے 4 نہیں بلکہ 5 صوبے ہیں، 5 پروونسز ہیں: پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور گلگت بلتستان۔ گلگت بلتستان بھی اب پاکستان کا حصہ ہے۔ پاکستان کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ یہاں پہ ٹورسٹ پوائنٹس بہت زیادہ اور بہت خوبصورت ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ پریویس گورنمنٹ نے اس طرح کوئی توجہ نہیں دی، ٹورزم کو اتنا خاص پروموٹ نہیں کیا، ورنہ پاکستان ٹورزم سے اچھا خاصا ریونیو ارن کر سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کے پاس قدرتی حسن ہی بہت زیادہ ہے۔ بہت ساری لیکس ہیں، بہت ساری واٹر فالز ہیں، بہت سارے ایڈونچر پوائنٹس ہیں۔ اگر عمران خان کی گورنمنٹ ٹورزم کی طرف توجہ دے، ٹورزم کو پروموٹ کرے اور ٹورسٹ پوائنٹس کو پراپر مینٹین کرے تو پاکستان بہت کم وقت میں اچھا خاصا ریونیو ارن کر سکتا ہے، کیونکہ جو بھی ایک دفعہ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، سوات، نران کا گان، بمبر، کوٹلی، اسلام آباد کی طرف جائے گا، انہیں ایکسپلور کرے گا تو وہ ڈیفینیٹلی باقی ایریاز کو ایکسپلور ضرور کرے گا، باقی ایریاز کو وزٹ ضرور کرے گا۔ مجھے اس ویڈیو کی ایک بات سب سے اچھی لگی کہ انہوں نے پاکستان کے ہر سٹی اور ہر سٹیٹ کے بارے میں انفارمیشن شیئر کی، اس سٹی کی پاپولیشن، ایریا، پھر ان کے جتنے بھی فیمس پوائنٹس ہیں، جتنے بھی فیمس لوکیشنز ہیں، ان کے بارے میں تھوڑی تھوڑی انفارمیشن شیئر کی۔ میں بذات خود اسلام آباد کے کافی سارے پوائنٹس وزٹ کر چکا ہوں اور پھر آزاد کشمیر کے بھی کافی سارے پوائنٹس وزٹ کر چکا ہوں، اور اب نیکسٹ میں گلگت بلتستان اور سوات کی طرف جانا چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے ان کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے، بہت سی ویڈیوز دیکھی ہیں کہ یہ ایریاز بہت خوبصورت ہیں۔ آپ نے کون کون سا پوائنٹ وزٹ کیا ہے، کون کون سی لوکیشن وزٹ کی ہے، یا کس جگہ پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، کمنٹ کر کے میرے سے اپنی رائے ضرور شیئر کریے گا، پھر ہم مل کے اکٹھا وزٹ کرنے کا کوئی پلان بنا لیں گے۔ اس اوریجنل ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گا، اسے بھی چیک کریں، سپورٹ کریں۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں، اور اگر میرے چینل پہ نیو ہے، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر دیں۔
मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।